عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه اجمعین. اما بعد، کن فقیہن کے اس کورس میں حدیث کی کتاب الاربعون النووی کی آج یہ 25ویں حدیث انشاءاللہ ہم اور آپ پڑھیں گے، سمجھیں گے، جس کا متن ہے عن أبي ذر الله تعالى عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر رواه مسلم. أبو ذر رضي الله تعالى عنه سے یہ روایت ہے. آئیزن کا لفظ یہاں استعمال کیا گیا ہے کہ اس سے پہلے کی جو روایت ہے وہ بھی ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے ہے، اس لیے ایدن کے معنی ہوتا ہے بھی، کہ یہ روایت بھی ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے. کیا ہے روایت؟ فرماتے ہیں ان اناس من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اناس کا مطلب ہوتا ہے لوگ، پیپل، اصحابی ساتھی، صحابہ کرام. ان اناس من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے چند لوگ. ان اناس لوگ، من اصحاب کون لوگ تھے؟ من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے چند لوگ. قالو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے چند لوگوں نے قالو کہا، فرمایا یا پوچھا، للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، کیا؟ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ذہب اہل الدثور بالاجور، کہ مالدار لوگ بہت زیادہ اجر و ثواب لے کے جائیں گے، یہ حاصل کر چکے ہیں. ذہب معنی ہوتا ہے جانا، اور آگے با آ جاتا ہے ذہب بھی، تو ہو جاتا لے جانا. تو یہاں آپ دیکھیں اجور کے ساتھ با لگا ہوا، بالاجور، اس سے مراد کیا ہوا
ہاں یہاں دو لفظ ہیں، ایک دثور ہے، دثور مطلب بہت زیادہ مال، دثور بہت زیادہ مال، اہل الدثور سے مراد اہل معنی ہوتا ہے والے، مالک، بہت زیادہ مال والے یعنی مالدار، تو اسی کو میں نے ترجمہ کیا مالدار لوگ. ذہب اہل الدثور، مالدار لوگ گئے، لے گئے، کیا؟ بہت زیادہ اجر و ثواب کے ساتھ، اجور، اجر و ثواب، نیکیاں. یعنی اشارہ یہ تھا کہ ان کے پاس مال ہیں، اس کے ذریعہ سے خوب وہ صدقہ کرتے ہیں اور اس طریقے سے وہ بہت ساری نیکیاں اکٹھا کر لیتے ہیں، اور جو کام ہم لوگ کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں. یہ غریب صحابہ کرام تھے، ان کے پاس مال نہیں تھا اور ان لوگ پاس مال تھا، تو آگے کہتے ہیں یصلون کما نصلی، وہ لوگ نماز پڑھتے ہیں، کما جیسا کہ، نصلی ہم نماز پڑھتے ہیں، ویصومون کما نصوم، وہ لوگ روزہ رکھتے ہیں جیسا کہ ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں، ویتصدقون بفضول اموالہم، لیکن ایک معاملہ ایسا ہے جس میں وہ بیچارے بڑھ جاتے ہیں، کیا؟ ویتصدقون بفضول اموالہم، اپنے مال کا بچا ہوا حصہ صدقہ کر دیتے ہیں. نماز میں ہمارے برابر ہیں، روزے میں ہمارے برابر ہیں، لیکن مال میں وہ ہم سے بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ بس مال زیادہ ہے، وہ اللہ کے راستے میں صدقہ بھی کر لیتے ہیں. تو یہ باتیں صحابہ کرام نے اپنے دوسرے صحابہ کرام سے متعلق ذکر کی. اب اس میں کوئی حسد جلن نہیں تھی کہ ان کے پاس کیوں نہیں، یہ بات تھا کہ اجرے میں وہ بڑھ رہا ہے، ہمیں کچھ ایسا بتا دیا جائے کہ ہم بھی اس درجے کو پہنچ جائیں، اس کے لیے وہ پریشان تھے. ورنہ اپنے مالدار بھائیوں سے، ساتھیوں سے ان کو کوئی حسد جلن چڑھ نہیں تھی اس کی شکایت کروں، بلکہ یہ تھا کہ ان کے یہاں ثواب کمانے کا، حاصل کرنے کا ایک ذریعہ اور ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے، وہ ہے مال. تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے ان صحابہ کرام نے یہ بات رکھی کہ ہمارے بعض ساتھی جو اہل الدثور ہیں، اہل الدثور کا مطلب مالدار ہیں، وہ بہت زیادہ ثواب لے کے جائیں اور ہمارے پاس مال نہیں ہے، تو ان کے مقابلے میں ہمارا ثواب کم ہو جائے گا. قالا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں قالا مطلب انہوں نے کہا، مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون بی، اولیس، اولیس، اوا نے یہاں ترجمہ کیجیے کیا، اولیس قد جعل اللہ لکم، کیا تمہارے لیے اللہ نے نہیں بنایا، اولیس، کیا تمہارے لیے نہیں ہے کہ قد جعل اللہ لکم، کہ تمہارے لیے اللہ نے بنایا ما، وہ چیز، تصدقون بھی، کہ تم بھی صدقہ کر لو، تصدقون بھی، کہ تم اس کے ذریعہ سے صدقہ کر لو. تو اولیس، کیا ایسا نہیں ہے، کیا ایسا نہیں ہے کہ قد جعل اللہ لکم، کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے بنایا، بنایا کس کا ترجمہ ہو رہا ہے، جعل، قد جعل اللہ لکم، کیا ایسا نہیں ہے، اولیس، کیا ایسا نہیں ہے کہ قد جعل اللہ لکم، کہ تمہارے لیے اللہ رب العالمین نے نہیں بنایا ما، وہ چیز، ما وہ چیز، تصدقون به، کہ جس کے ذریعہ سے تم بھی صدقہ کر لو، یعنی وہ کام صدقے کا جو آپ کے ساتھی کر رہے ہیں آپ بھی کر سکتے ہیں. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کو ذکر فرمایا کہ یہ چیزیں بھی صدقہ کا ذریعہ ہیں، اس سے بھی آپ صدقے کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کا ذکر فرمایا کہ ان بکل تسبیحۃ صدقہ، ایک چیز کہ یاد رکھو کہ بے شک ہر تسبیح کے کا بدلہ صدقہ ہے، ہر تسبیح کے ذریعہ سے صدقہ ہے.
تسبیح کہتے ہیں سبحان اللہ کہنا ایک تسبیح ہو گئی. اِنَّ بِكُلِّ تَسْبِيحَةٍ ہر بار سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے. بہت سارے لوگ تسبیح کا مراد عام لوگ زبانے میں وہ تسبیح مراد لیتے ہیں جو پورا موتیوں سے بنا ہوا رہتا ہے، موتیوں کو پرو کر کے بنایا جاتا ہے تسبیح، وہ نہیں. تسبیح کا مطلب سبحان اللہ کہنا، اور تسبیحتن کا مطلب ہوتا ہے ایک بار سبحان اللہ کہنا. یہ فرق ہے، ایک ہوتا ہے تسبیح سبحان اللہ کہنا، ایک ہے تسبیحتن ایک بار سبحان اللہ کہنا. آپ پڑھیں گے انشاءاللہ گرامر میں اس کو مصدر مرہ کہتے ہیں، ہاں، کہ ایک بار کوئی کام کیا جائے. تو بکل تسبیحتن ہر بار سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے، وکل تکبیرتن صدقہ، اور ہر بار تکبیر کہنا مراد اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، وکل تحمیدتن صدقہ، اور ہر بار تحمید ہر بار الحمدللہ کہنا صدقہ، وکل تحلیلتن صدقہ، اور ہر بار تحلیل کرنا صدقہ. کیا ہے تحلیل؟ لا الہ الا اللہ، اس کو پڑھنا یہ صدقہ ہے. وامر بالمعروف صدقہ، امر معنی حکم دینا، رہنمائی کرنا، معروف معنی نیکی. وامر بالمعروف صدقہ، نیکی کا حکم دینا یہ صدقہ. ونہی عن منکر، نہی معنی روکنا، عن منکر برائی کے کام، شریعت کے خلاف کام، غلط کام. ونہی عن منکر، منکر سے روکنا صدقہ، صدقہ ہے. پھر فرمایا وفی بزع احادیکم صدقہ، تم میں سے ہر شخص کے شرمگاہ میں صدقہ. یہ شریعت، ہماری شریعت اتنا مکمل الحمدللہ کہ ایک مومن بندہ کوئی بھی عمل کرے اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے تو ثواب، انشاءاللہ میں اس پر ایک تھوڑی سی گفتگو کروں گا، کہ کوئی بھی عمل اللہ کی رضا کے لیے کرے تو وہ ثواب کا ذریعہ، حتیٰ کہ اپنی شرمگاہ کا استعمال صحیح طور پر کرتا ہے، اپنی شہوت کو پوری کرتا ہے تو صدقہ ہے. صحابہ کرام نے اس آخری ٹکڑے پر جب اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہارے شرم، بزع مطلب شرمگاہ، تمہارے شرمگاہ میں صدقہ ہے، قالو یا رسول اللہ، صحابہ کرام کو تعجب ہوا اور فرمایا اے اللہ کے رسول، آیاتی احدنا شہوتہ، کیا ہم میں سے کوئی شخص اپنی شہوت کو حاصل کرے، شہوت کو پوری کرے. عطا یاتی منع ہوتا ہے آنا، آیاتی شہوتہ، جب ملا کے پڑھیں گے اس کا مطلب شہوت کو پوری کرنا، شہوت پوری کرنے کے لیے آنا اصل یہ ہے، لیکن اس کو شارٹ میں بولتے ہیں شہوت پوری کرے. آیا اتی احدونا شہوتا، کہ ہم میں سے کوئی شخص اپنی شہوت کو پوری کرے، ویکون لہو فیہا اجر، اور اس کے لیے اس میں اجر ہو، یعنی اپنی اس کو، یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ دین کا کوئی کام، بلکہ کیا وہ اپنی خواہش کے لیے آیا ہے، تو کیا اس پر بھی اجر ہو؟ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ہاں نہیں کہا کہ ہاں، بلکہ ایک ایسی چیز تھی جس کو سمجھانا ضروری تھا، اس لیے تھوڑا تفصیل سے آپ نے اس کا جواب دیا، ورنہ غلط فہمی پیدا ہو سکتی تھی. فوراً آپ نے جواب دیا کہ ارائیتم، قالا، فرمایا ارائیتم، تمہارا کیا خیال ہے، لو وضعہا فی حرام، کہ وہ شخص، کوئی بھی شخص اس کو رکھے، وضع میں رکھنا، اس کو رکھے، کس کو، اپنی شرمگاہ کو، فی حرام، حرام چیز میں، یعنی حرام طریقے سے اپنی شہوت کو پوری کرے، زنا کرے، تو اکان علیہ فیہا وزر، تو کیا اس پر ہوگا، اکان علیہ، کیا اس پر ہوگا، فیہا، اس سلسلے میں وزر، گناہ، وہی شرمگاہ ہے اور وہی شہوت پوری کر رہا ہے لیکن حرام طریقے سے، تو اس پر گناہ ہے کہ نہیں؟ تو یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ کسی بھی دھرم کے اندر اس چیز کو حرامی کہیں گے، کہ یہ درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے، پاپ ہے.
تو یہ چیز پوری انسانیت مانتی ہے، حتیٰ کہ جانور بھی مانتے ہیں. فَكَذَلِكَ إِذَا وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ أَجْرٌ، جب حرام میں رکھنے سے گناہ ملے گا تو اسی طریقے سے جب وہ اس کو وضعہ رکھے گا، فی حلال حلال جگہ یعنی حلال جگہ اس کا استعمال کرے گا، کان لہ اجرن، تو اس کے لیے اجر بھی ہوگا کیونکہ وہ شریعت کے مطابق حلال طریقے سے اس کا استعمال کر رہا ہے. رواہ مسلم، اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے صحیح کے اندر ذکر فرمایا. یہ میں نے ترجمہ آپ کے سامنے کیا، اس میں کوئی لفظ ہو جس کا ترجمہ نہ سمجھ میں آیا ہو تو پوچھ لیں، اس کے بعد میں تشریح کرتا ہوں انشاءاللہ. جی فیہا کا لفظ نہیں ہے. اچھا الفاظ کا فرق ہے، معنی کے اعتبار سے دونوں ٹھیک ہے. اکان علیہ وزر، کیا اس پر گناہ ہوگا؟ وکان علیہ فیہا وزر، تو کیا اس پر اس سلسلے میں گناہ ہوگا؟ مفہوم میں کوئی فرق نہیں. اور کچھ وزر یعنی گناہ، گناہ ولا تزر وازرہ، اصل وزر کا معنی ہوتا ہے بوجھ، بوجھ بوجھ ہاں. اور وزر گناہ کا ترجمہ اس لیے کرتے ہیں کہ گناہ ہے، بوجھ ہے، گناہ بوجھ ہے. جی ولا تزر وازرہ وزر، کوئی شخص کسی کا گناہ یا کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. جی تو یہاں پر صحابہ کرام نے اس طریقے سے ایک بات کو دریافت کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی، اور ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہوا کہ کس طریقے سے ہم نیکیاں کما سکتے ہیں. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام کو نیکی کے لیے کتنی تڑپ تھی، کتنا وہ بے چین رہا کرتے تھے کہ نیکی کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھیں. ایک ہوتا ہے کہ اپنے سے محنت کریں نیکی حاصل کریں، ایک ہوتا ہے کہ دوسرے سے ہم کو آگے جانا ہے، کمپٹیشن جو جائز ہے درست ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا دین کے معاملے میں نیکی کے معاملے میں یہ درست ہے، لیکن کسی اور معاملے میں جیسے مال کے معاملے میں کوئی آگے بڑھتا ہے اور اس کے بعد بہت ساری چیزوں کو فراموش کر دیتا ہے، یہاں تک کہ دین کو بھلا دیتا ہے کہ اتنا وقت اگر ہم دین میں لگائے، علم حاصل کرنے میں لگا دیے یا نماز جیسی عبادت میں لگا دیے تو بہت سارے لوگوں کا ذہن میں یہ ہے کہ ہم پیچھے رہ جائیں، تو وہ غلط ہو جائے گا. اسی کے لیے قرآن کریم میں ایک سورہ نازل ہے، کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ تم کو ایک مال کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے نے غافل کر دیا ہے. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبر کو پہنچ گئے یعنی موت آ گئی. ہم دیکھتے ہیں اپنے سماج میں ایک بڑی تعداد ہے، اکثریت ایسی لوگوں کی ہے کہ حصول مال میں اتنا آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اتنا بڑھنا چاہتے ہیں کہ ان کے مقابلے میں کوئی نہ رہے. دوسری بات، اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے دین کو بالکل فراموش کر دیتے، دین سے ایک دم غافل ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ سننے میں آتا ہے کہ فلاں کو موت آ گئی، تو وہ غلط ہے. دین کے معاملے میں آگے بڑھنا اور جو ہے نیکیاں ایک سے بڑھ کر حاصل کرنا یہ درست ہے، جائز ہے، بلکہ مطلوب یہی ہے کہ ایسا ہونا چاہیے. ہمارا بھی ذہن ایسے بننا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم دین کے معاملے میں آگے بڑھ جائیں تمام لوگوں سے. قرآن کریم میں بھی اس طرح کے بہت سارے الفاظ وارد ہیں جس سے کہا گیا ہے کہ جلدی وسابقوا الی مغفرۃ من ربکم، سبقت کرو، آگے بڑھو اللہ کی مغفرت کے لیے، اللہ کی جنت کے لیے آگے بڑھو. تو سبقت کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، تو یہ درست ہے. صحابہ کرام کے اندر یہ فکر تھی، ہمارے اندر اللہ رب العالمین اللہ کرے کہ ہمارے اندر بھی یہ فکر آ جائے، آمین تقبل رب العالمین. دوسری بات یہ ہے کہ مال ایک نعمت ہے، اگر اس کا صحیح استعمال ہم کریں تو اس کے ذریعے سے
دین بھی ہے اور دنیا بھی ہے، لیکن اگر یہ مال اس کا ہم صحیح استعمال نہیں کر رہے ہیں تو یہ ہمارے لیے زحمت ہے۔ وہی صحابہ اکرام ہیں کہ جن پر دوسرے صحابہ اکرام رشک کر رہے ہیں اور اللہ کے نبی سے شکایت کر رہے ہیں۔ تو مال کا جمع کرنا، مال حاصل کرنا یہ گناہ نہیں ہے یا دین کے خلاف نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ مال حاصل کرنا یہ دین کے خلاف ہے اور اس لیے اپنے آپ کو ایک دم کم سے کم میں رکھنا چاہتے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ اپنے آپ کو دنیا سے ایک دم کٹ کر کے رہنا چاہتے ہیں، یہ درست نہیں۔ مال حاصل کرنا یہ ہماری ضرورت بھی ہے، دینی بھی اور دنیاوی بھی۔ اس کے ذریعہ سے ہم اپنا دنیا میں بھی اپنا ایک مقام پیدا کر سکتے ہیں اور اسی کے ذریعہ سے دین کا بہت بڑا بڑا کام ہم کر سکتے ہیں جو دوسرے لوگ نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں اسلام کے 5 ارکان ہیں، شہادتیں، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ۔ 2 کا تعلق سیدھا سیدھا آپ کے مال سے، زکوٰۃ اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اب آپ کے پاس مال نہیں ہے تو حج نہیں کر سکتے۔ تو مال نہ کمانا یہ بیوقوفی ہے، وہ بھی دین کے نام پہ کہ ہم دین پر عمل کرنے مال کی ضرورت نہیں ہے۔ ضرورت کیوں نہیں ہے؟ اس فریضے کو ہم کو انجام دینا ہے، اس مقام تک پہنچنا ہے، اس کے علاوہ صدقہ خیرات کرنا ہے، لوگوں کا تعاون کرنا ہے، بہت سارے خیر کے کام ہیں جو پیسے کی وجہ سے ہم نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو مال رکھنا یہ دین کے خلاف نہیں، دین صرف یہ ہم کو سکھلانا چاہتا ہے کہ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ إِلَيْكَ، کہ دیکھو دنیا کا جو معاملہ ہے اس کو بھی نہ بھولو جو تمہارا حصہ دنیا کا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسی مال کے ذریعہ سے آخرت بنانے کی بھی کوشش کیجیے۔ یہ اصل ہے، اس پر میں نے اس لیے گفتگو کر دی کہ آج بھی اس دور میں بھی بہت سارے لوگوں کا ذہن یہ ہے کہ مال کمانا یہ دین نہیں ہے، مال حاصل کرنا یہ دین نہیں، دین ہے لیکن صحیح طریقے پر ہونا چاہیے اور صحیح استعمال ہونا چاہیے، تو وہ دین ہی نہیں ہے، دین کا بہت اہم حصہ ہے اور اس کے ذریعہ سے آپ دوسروں کے مقابلے میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یصلون کما نصلی ویصومون کما نصوم، وہ نماز پڑھتے ہیں جیسے ہم پڑھتے ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں جیسے ہم روزہ رکھتے ہیں۔ یہاں کون سی نماز مراد ہے اور یہاں کون سے روزہ مراد ہے؟ دیکھیے فرض نماز کسی پہ معاف نہیں، اس لیے اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ فرض روزہ کسی پہ معاف نہیں ہے تو اس کو بھی ذکر کرنے کا مراد یہ ہے کہ ہم نیکی حاصل کرنے کے لیے نفلی نمازیں پڑھتے ہیں تو وہ بھی پڑھ لیتے ہیں، اور ہم نیکی حاصل کرنے کے لیے نفلی روزہ رکھتے ہیں تو وہ بھی تو رکھتے ہیں۔ اس لیے جو ہماری نیکیوں کے بڑھانے کے کچھ ذرائع تھے، یعنی نفل روزہ، نفل نماز پڑھ کر کے، وہ بھی کر رہے ہیں، اس لیے ہم پیچھے ہو جا رہے ہیں۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چند باتیں ذکر فرمائی کہ اس کے ذریعہ سے آپ صدقہ کر سکتے ہیں، آپ اپنی نیکیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ وہ کمانے میں لگے ہیں، آپ تسبیح پڑھیے، وہ مال حاصل کرنے میں وقت لگے گا، آپ سبحان اللہ کہیے، اللہ اکبر کہیے، الحمدللہ کہیے، لا الہ الا اللہ کہیے، لوگوں میں چل کر کے ان کی برائیاں دیکھتے ہیں، روکیے، سمجھائیے، کوئی نیکی کا کام نہیں کر رہا اس کو بتائیے کہ آپ یہ کام کریں، تو یہ صدقہ ہے۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے یہ بات رکھی کہ جو ہے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو یہاں نماز روزے سے مراد کون سی نماز روزہ ہے؟ نفل ہے۔ فرض کا تو تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی چھوڑ دے گا۔ آج کہنا پڑتا ہے کہ فلاں شخص کا انتقال ہوا ہے، وہ نماز روزہ کے پابند تھے، صوم و صلات کے پابند تھے۔ کیوں یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ وہ تو ہونا ہی چاہیے۔ اس لیے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا سماج، ہمارا مسلمان بہت بگڑ گیا ہے، یہ نماز، صلات اور جو ہے روزہ کا بھی اہتمام نہیں کر رہا، اس لیے کہنا پڑ رہا ہے۔
جبکہ اس معاشرے میں اس کا تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی نماز چھوڑ دے گا یا کوئی فرد روزہ چھوڑ دے گا. یہاں تذکرہ ہے نفل نماز اور نفل روزے کا کہ جس سے وہ اپنی نیکیوں میں اضافہ کیا کرتے تھے. تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چند طریقے ذکر فرمائے کہ اس سے تم بھی اضافہ کر سکتے ہو. یہاں پر یہ جو بات آئی ہے وفی بضع احدکم صدقہ, تم میں سے ہر شخص کی شرمگاہ کا صحیح استعمال میں بھی صدقہ کا ثواب ملتا ہے. تو صحابہ کرام نے کہا اللہ کے نبی کیا اس پر بھی ثواب کہ انسان اپنی خواہشات کی تکمیل کرے اور اس پر ثواب؟ تو آپ نے وضاحت فرمائی کہ ہاں ایسے بات سمجھ میں آ گئی. دیکھیے اسلام کے بارے میں جو ہے کہ اسلام مکمل پوری زندگی دین ہے. پوری زندگی کھانا پینا کمانا شادی بیاہ اور اس طریقے سے چلنا پھرنا رشتہ داروں سے ملنا مریض کی عادت کرنا جنازے میں شریک ہونا تعلیم حاصل کرنا انسان جو عام طور پر کرتا ہے سب سے بڑی چیز جو ہے وہ کمانے کا وہ جو وقت ہے روزانہ 8 گھنٹے 9 گھنٹے وہ کام کرتا ہے. تو یہ سب دین کا حصہ ہے. بس شرط یہ ہے کہ اس کو شریعت کے اعتبار سے کیا جائے, اللہ کی رضا مندی حاصل کرتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پہ کیا جائے. سب دین کا کام یعنی 24 گھنٹہ حتیٰ کہ سونا عبادت ہے, ثواب کا ذریعہ ہے. یہ ہے عبادت کا صحیح مفہوم. اپنے بچوں کی ہم تربیت کر رہے ہیں, بچوں کو کھلا رہے ہیں, بیوی سے پیار کرنا اور اس کو منہ میں پیار سے لقمہ دینا وہ صدقہ قرار دیا گیا ہے, دین ہے وہ. یہ ہے عبادت, یہ ہے اسلام. اگر ایسا نہ مانے تو کیا فرق پڑے گا؟ فرق یہ پڑے گا کہ قرآن کریم کی آیت کریمہ ہم لوگ بہت پہلے سنتے آ رہے ہیں, الحمدللہ تقریباً اکثر لوگوں کو یاد رہتی ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے کہ میں جن اور انس کو کیوں پیدا کیا ہے؟ صرف لگا کے ترجمہ ہوتا ہے, یہ نہیں کہ عبادت کے لیے پیدا کیا. صرف عبادت کے لیے پیدا کیا. جب صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو آپ کھا بھی رہے ہیں. جو تصور عبادت کو لوگوں کو نماز پڑھنا عبادت ہے, روزہ رکھنا عبادت ہے, حج پہ جانا عبادت ہے, زکوٰۃ دینا عبادت ہے, یہی تصور ہے کہ عبادت اسے کہتے ہیں. اگر یہی عبادت ہے تو نماز کے لیے بمشکل 2.5 گھنٹہ 24 گھنٹے میں, اور اس دور اس وقت روزہ ہم پر ابھی فرض نہیں ہے, روزہ بھی نہیں رکھ رہے ہیں, حج پہ بھی نہیں جا رہے ہیں, روز زکوٰۃ کی ادائیگی بھی نہیں کرتے, تو بقیہ جو ہمارا یہ 22 گھنٹہ یا 21.5 گھنٹہ جو گزرتا ہے وہ کس میں جا رہا ہے؟ عام طور پر لوگ سمجھیں گے وہ سونے میں جا رہا ہے, کھانے میں جا رہا ہے, پینے میں جا رہا ہے, ٹہلنے میں جا رہا ہے, کام کرنے میں جا رہا ہے, کمانے میں جا رہا ہے, یہ سمجھتے ہیں. اگر ایسا ہے تو پھر اللہ رب العالمین نے جو فرمایا کہ تم کو تو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تھا, اور یہ کام نیک لوگ بھی کرتے ہیں برے لوگ بھی کرتے ہیں, کھانے کمانے والا انبیاء اکرام بھی کرتے تھے. تو کیا نعوذ باللہ انبیاء اکرام نے بھی اس آیت کریمہ پہ عمل نہیں کیا کہ صرف اللہ کی عبادت کی ہو؟ کیا ہے. کیسے؟ کہ یہی تمام امور جس کو عام لوگ کرتے ہیں, غیر مسلم بھی کرتے ہیں, وہ بھی کرتے ہیں, لیکن اس کو شریعت کے مطابق کرتے ہیں. جب شریعت کے مطابق آپ کرتے ہیں تو وہ عبادت ہے, وہ صدقہ ہے, اور جب وہ عبادت اور صدقہ ہے تو آیت کریمہ کے اعتبار سے مکمل طور سے ایک مومن 24 گھنٹہ اللہ کی عبادت میں صرف کرتا ہے. مراد وہی ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے وہ اپنی زندگی گزارتا ہے, بس جیسا اللہ نے کہا ویسا کیا, جیسے اللہ جس سے اللہ نے روک دیا اس سے رک گیا, یہ ہوا. تو اس بنیاد پر اس چیز کو اگر صدقہ نہ مانے تو پھر آیت کریمہ میں کیا ہے؟ صرف عبادت کے لیے پیدا کیا, تو یہ چیز تو نکل جائے گی. لہذا یہ تمام چیزیں صدقہ ہے. جزاکم اللہ خیر. عبادت کے جو امور ہیں نماز عبادت ہی کہلائیں گے, لیکن جو دوسرے کام ہیں
جو اس نیکی تک پہنچا ہے اسے اطاعت کہیں جی اس پہ بھی ثواب ہے جی ایک جیسے کھانا ہماری ضرورت ہے لیکن ہمیں نماز نیکی کرنے میں ہم کو پہنچاتا ہے سبب بن رہا ہے جی جزاک اللہ خیر ہاں یعنی اس اہم عبادت نماز روزہ حج زکات کے لیے یہ دوسرے کام کھانا پینا آرام کرنا جنسی تسکین حاصل کرنا یہ تمام چیزیں اس اہم عبادت کے لیے ہمیں موقع فراہم کرتی ہیں وہاں تک پہنچاتی ہیں اور اس کی ادائیگی میں جو ہے ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرماتی ہیں یہ جزاکم اللہ خیر ایک دوسری روایت میں اسی حدیث کے سلسلے میں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ مالدار لوگ صدقہ کر کے ہم سے آگے جا رہے ہیں تو آپ نے ان کو تسبیحات بتلا دی تھی کہ آپ لوگ اس کو پڑھا کیجئے پڑھنے لگے بعد میں مالدار جو صحابہ کرام ان کو بھی پتہ چل گیا وہ بھی پڑھنے لگے پھر سے دیکھیے نیکی کا تڑپ دیکھیے مالدار تھے اور مال کے دریا سے دوسرے صحابہ کرام سے آگے بڑھ بھی رہے تھے اس کے باوجود پتہ چلا یہ بھی ایک نیکی وہ بھی اپنا لیے یہ تڑپ ہمارے یہاں نہیں ہے اللہ پیدا فرمائے پھر وہ صحابہ کرام واپس آتے اللہ کے نبی کے پاس اللہ کے نبی وہ لوگ بھی پڑھنے لگے اب کیا کریں تو اللہ کے نبی فرمایا ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء یہ اللہ کا فضل ہے اللہ جس کو جتنا چاہتا ہے نوازتا ہے لہذا اب ہم کو اسی پر اپنی استطاعت بھر عبادت کرنا چاہیے باقی اللہ تو نیتوں پر ثواب دینے والے نیتوں پر ثواب دینے انشاءاللہ اور کچھ اس میں وزر بوجھ اور گناہ ہے اور اجر یہ ثواب ہے جی 26 حدیث ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل سلام من الناس علیہ صدقۃ کل یوم تطلع فیہ الشمس تعدل بین اثنین صدقہ وتعین الرجل فی دابته فتحمل له علیہا او ترفع له علیہا متاعہ صدقہ والکلمۃ الطیبۃ صدقہ وبکل خطوۃ تمشیہا الی الصلاۃ صدقہ وتمیت الاذى عن الطریق صدقہ رواہ البخاری ومسلم ابو ہریرہ اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے قال فرماتے ہیں ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو ہریرہ اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے قال فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل سلام من الناس سلامہ کا مطلب ہوتا ہے ہڈیاں یا بدن کا جوڑ ہمارے بدن میں جو ہڈیاں ہیں ان کو ایک سلم کہا جاتا ہے اسی کی جمع سلامہ یا جو جوڑ ہے جگہ جگہ اس کو بھی سلامہ کہا جاتا ہے یہ مکمل ہڈیاں جو ہمارے بدن میں ہیں وہ 360 ہیں 360 اور تمام ہڈیاں الگ الگ ہیں تمام ہڈیاں الگ الگ ہیں سب کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا گیا ہے 360 ہڈیوں کو 360 ہڈیوں میں جوڑیے تو کتنے جوڑ بنیں گے آپس میں جوڑیں گے تو کتنے جوڑ بنیں گے 360 بنیں گے تو وہی بدلانا یہ ہے کہ یہاں بعض لوگوں نے
جوڑ کا ترجمہ کیا ہے، انسان کے بدن میں جو جوڑ ہے، بعض لوگوں نے ہڈیاں ترجمہ کیا ہے، تو دونوں صحیح ہیں، اس لیے کیونکہ ہڈیاں 360 ہیں اور جانتے ہیں ساری ہڈیاں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، تو جتنی ٹکڑے جوڑیں گے اتنے جوڑ بنتے چلے جائیں گے، تو اس اعتبار سے یہاں جوڑ کا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں اور ہڈیوں کا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں۔ کل سملام من الناس علیہ صدقہ، لوگوں کے ہر جوڑ پر، علیہ پر، لوگوں کے ہر جوڑ پر، ہر ہڈی پر صدقہ، صدقہ لازم ہے، علیہ اس پر لازم ہے صدقہ، ہر جوڑ کے عوض وہ صدقہ کرے، یہ لازم ہے۔ کب؟ کل یوم تطلع فیہ الشمس، ہر دن، تطلع فیہ الشمس جس میں سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی ہر دن اپنے بدن کے ہر جوڑ کے بدلے صدقہ کرنا لازم ہے، گویا کہ 360 جوڑ ہیں تو 360 صدقہ کرنا لازم ہے۔ اب صدقہ کے جو طریقے ہیں اس کو یہاں ذکر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ذہن میں آئے کہ 360 صدقہ ایک دن میں کیسے، تو کوئی مشکل نہیں ہے، اور نیک بندے جو ہوا کرتے ہیں وہ بآسانی اس کو کر رہے ہیں، 360 سے زائد ان کے صدقے ہو جاتے ہیں، چاہے وہ امیر ہو یا غریب، وہ کر رہے ہیں۔ کیا ہے؟ تعدل بین اثنین صدقہ، دو لوگوں کے درمیان انصاف کرانا صدقہ، تعدل بین اثنین، تم دو لوگوں کے درمیان انصاف کراؤ، ان لوگوں کا معاملہ ہے کچھ، آپ کے سامنے لایا گیا تو آپ جو ہے انصاف کے ساتھ فیصلہ کیجیے، صدقہ، یہ صدقہ ہے۔ وتعین الرجل فی دابته، اعان، یعین کا مطلب ہوتا ہے مدد کرنا، تعین، تم مدد کرو، وتعین الرجل، اور آپ کسی آدمی کی مدد کریں، فی دابته، دابہ مطلب اس کے سواری، آپ اس کے سواری کے اعتبار سے آپ اس کی مدد فرمائیں، کیسے؟ فتحمل له علیہا، آپ اس کو اس کی سواری پہ سوار کرا دیں، وہ چڑھ نہیں پا رہے تھے تو ان کو ان کی سواری پہ بٹھا دیجئے، او ترفع له علیہا متاعہ، یا آپ اٹھائیں ان کے لیے، علیہا ان کی سواری پر، متاعہ ان کا سامان، بوجھ کوئی ہے جس کو اٹھا کے لادنا ہے، وہ پریشان ہے نہیں اٹھا پا رہے، یا اٹھا پا رہے لیکن آپ کو موقع ملا آپ اٹھا کے رکھ دیے، تو او ترفع له علیہا متاعہ، یا آپ ان کے لیے ان کے سامان کو ان کی سواری پر رکھ دیں، ترفع بلند کرنا یعنی اٹھا کر رکھنا، صدقہ، یہ بھی صدقہ ہے۔ ایک آدمی ہے سواری پہ سوار ہے، سواری لے کے جا رہا ہے، اس سواری سے متعلق کوئی بھی حاجت و ضرورت ہے اس کو، آپ اس کی ضرورت پوری کر رہے ہیں تو صدقہ ہے۔ مثلا اس دور میں ہوتا تھا کہ سواری کے ساتھ ساتھ سواری کو تیز چلانے کے لیے لکڑی یا ہنٹر وغیرہ کچھ رکھتے تھے، وہ گر جائے تو اس کو اٹھا کر دے دیجئے، اس کے نکیل اوپر بیٹھا ہوا نکیل نیچے گر گئی، رسی جسے اس کو جو ہے کنٹرول کرتے ہیں، اب جب نکیل نیچے چلی جائے گی یا لگام گھوڑا ہے نیچے چلا گیا تو کیسے آپ اس کو کنٹرول کریں گے، تو آپ اٹھا کر کے وہ رسی ان کو پکڑا دیجیے، یہ صدقہ ہے، بہت معمولی معمولی چیزیں یہ کر دیجیے، ان کو بیٹھنے میں دقت آ رہی اٹھا کے بٹھا دیجیے، سہارا بن گئے، یا ان کے سامان کو لدوا دیے، تو یہ سب صدقہ ہے۔ والکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات کہنا یہ صدقہ ہے، زبان سے اچھی بات کہنا یہ صدقہ ہے۔ اب اس میں دیکھیے کلمۃ الطیبہ، اچھی باتیں،
سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اور دیگر کلمات، قرآن کریم کی تلاوت، یہ تمام چیزیں آپ کریں، لوگوں سے اچھی گفتگو کریں، سلام کریں، ان کے حال چال پوچھیں، ان کی غیبت چگلی سے بچیں، سچ بولیں، اس طرح کے جتنے بھی کام ہیں یہ کلمۃ الطیبہ میں شامل ہیں۔ کسی کو اچھی بات کی تلقین کر دیں، برائی سے روک دیں، یہ سب کلمۃ الطیبہ میں شامل ہیں۔ تو اتنے سارے کلمۃ الطیبہ صدقہ جب کہا گیا تو یہ زبان سے نکلنے والی جو بھی بات ہے، جو بھی کلمہ ہے، جو بھی ورڈس ہیں، بس اس میں یہ دیکھنا ہے کہ یہ اچھے ہیں یا برے۔ بس اب وہ سبحان اللہ الحمدللہ ہے، یا کسی کو نصیحت ہے، کسی کو سلام کرنا ہے، کسی کا مزاج پوچھنا ہے، یہ تمام چیزیں یہ صدقہ بن رہی ہیں۔ وبکل خطوۃ تمشیہا الی الصلاۃ صدقہ، اور آپ کا ہر قدم، خطوہ معنی قدم، یعنی ایک قدم بڑھانا، اس کو ایک خطوہ کہتے ہیں۔ وبکل خطوۃ، ہر قدم، تمشیہا، جس کو آپ چلاتے ہیں، رکھتے ہیں، کہاں؟ الی الصلاۃ، نماز کے لیے، ہر قدم جس کو آپ بڑھاتے ہیں الی الصلاۃ، نماز کے لیے، صدقہ، تو وہ صدقہ ہے۔ یعنی ہم یہاں سے مسجد جائیں، جتنے قدم نماز کے لیے جا رہے ہیں سب صدقہ ہے۔ وتمیت الاعداء عن الطریق صدقہ، اور اسی طریقے سے آپ اذى، اذیت والی کوئی چیز، تکلیف دہ کوئی چیز، کانٹا ہے، پتھر ہے، کیلے کے چھلکے ہیں، یا جو بھی چیز جو کسی کے نقصان کا سبب بن سکتے ہیں، وتمیت الاذى، اس کو ہٹا دیں، عن الطریق، راستے، طریق میں راستہ، وتمیت الاذى عن الطریق، راستے سے اذیت والی چیزوں کو، اذیت ناک چیز کو ہٹا دیں، صدقہ، یہ صدقہ ہے۔ رواہ البخاری و مسلم، اس کو امام بخاری، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیحین میں ذکر فرمایا۔ تو یہ سب صدقے کے طریقے، اب آپ دیکھیں 360 اگر آپ غور کریں تو کوئی مشکل چیز نہیں۔ پانچ وقت کی نماز پڑھیں، کتنا بھی کم ہوگا، پانچ وقت کی نماز پڑھنے کے لیے عموماً آدمی اپنے گھر سے نکلے گا 10-20 قدم تو ہوگا، کتنا بھی قریب ہوگا تو 20 قدم ہوگا۔ آپ مسجد کے اندر بھی چلنا، نمازی کے لیے جا رہے ہیں، اگلے سب میں پہنچ رہے ہیں، وہ تو ہے نا قدم ہی، نمازی کے لیے جا رہا نا، کم از کم 20 آنا جانا ملا کر کے 20 ہوا، یا آنے میں 20 ہوا، جانے میں بھی 20 ہوا۔ پانچ وقت کا نماز پڑھنے والا کچھ نہ کرے، نماز پڑھ کے آ جائے تو کم از کم آدھی نیکی یا 360 میں وہ مکمل کر لے جائے گا دھیرے دھیرے، یا کچھ کم و بیش ہوگا۔ اور عموماً گھر لوگوں کو تھوڑا مسجد سے دور ہوا کرتے ہیں، ایک دم اتنا نہیں کہ 20 قدم ہو، 40 قدم ہو سکتا ہے، 50 قدم ہو سکتا ہے۔ تو یہ سب چیز ہم دھیان نہیں دیتے، یہ صدقہ ہے، دھیان نہیں دیتے۔ ابھی یہاں جب مسجد جائیں نماز کے لیے، کتنا بھی کم ہوگا تو میرے اندازے کے مطابق جو ہے 50 قدم تو ہونا چاہیے، گئے اور آئے 100 ہوا کہ نہیں ہوا، ہو سکتا۔ تو یہ ایک چیز ہے۔ دوسری چیز آپ دیکھیں، کلمۃ الطیبہ کہہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سارے ذرائع کھول دیے کہ آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، ایک سورت چھوٹی سی الحمدللہ آپ پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں یا اور جو سورتیں پڑھ رہے ہیں، اس میں ہر ہر لفظ کلمہ طیبہ بن رہا ہے اور اس پر نیکیاں مل رہی، صدقہ ہو رہا ہے۔ بلکہ قرآن کا معاملہ تو یہ ہے کہ ہر حرف پر ایک نیکی ہے، ہر حرف پر دس نیکی ہیں۔ تو اس طریقے سے سبحان اللہ کہہ دیا، الحمدللہ کیا، نماز کے اندر بہت ساری چیزیں ہم نے پڑھی، ہم کتنی بار لوگوں کو الحمدللہ سلام کرتے ہیں، حال چال پوچھتے ہیں، یہ سب صدقہ خیرات ہے۔ مسکرانا، کسی کو دیکھ کر کے مسکرانا، یہ صدقہ ہے۔ تو اگر اللہ کی رضا کے لیے ہم اپنی زندگی گزاریں تو 360 صدقہ روز آنا زیادہ نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت آسانی سے ہو جا رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی جو نعمت
اور جو ہماری زندگی کے لیے اتنی اہم ہے کہ اس کے بغیر ہم میں سے کوئی بھی شخص سکون کی زندگی بسر تو کریے کبھی کبھی زندگی ہی ہماری نہیں رہے گی۔ مثلاً یہ ہڈیاں 360 ہیں، جوڑ 360 ہیں، ایک بھی ٹوٹا تو کتنے خطرناک نتائج سامنے آتے ہیں۔ تو یہ اللہ کا اتنا بڑا انعام، اس کے بدلے میں اللہ چاہتا ہے کہ ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجیے، ایک بار الحمدللہ کہہ دیجیے۔ تو یہ صدقہ کی سے متعلق ہی دوسری روایت ہے، اور جس میں صرف ایک بات سامنے رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ یہ لازم ہے، یہ صدقہ لازم ہے۔ گزشتہ روایت میں کیا تھا، نیکیوں کے اضافے کے لیے صدقے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ مالدار صحابہ کرام اپنے مال کے ذریعہ سے نیکیوں میں آگے بڑھ رہے تھے، اس لیے غریب مسلمان صحابہ کرام کچھ ایسے چیزیں چاہتے تھے کہ جس کے ذریعے سے ان کی نیکیوں میں بھی اضافہ ہو جائے۔ تو وہ نفلی چیز تھی، لیکن یہ لازم ہے، ہر روز 360 کم از کم کرنا ہی کرنا ہے، اس کے بغیر کوئی شکل نہیں بنے گی، ورنہ اس کے متعلق بھی یہ اللہ کی نعمت ہے، اور اس نعمت کے متعلق اللہ رب العالمین ہم سے سوال کیا جا